अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। पंजाब ताहाल काबीना से महरूम है। एक बहुत बड़ा कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस पंजाब में इस वक्त सामने आने वाला है। कौन चला रहा है पंजाब, किसके रहमो करम पे है, प्रोग्राम में इस पे बात होगी। इसके बाद लीक्स और मुल्क की सियासत, ऑडियो जो लीक्स हैं वो हो रही हैं मुतवातिर, कुछ लगता है कि मुस्तकबिल में भी होने वाली हैं। इसके साथ साथ जो दबाव बढ़ा रहे हैं इदारों के ऊपर मरीम नवाज साहिबा भी और इमरान खान साहब भी, तो ये सारा मामला किधर जाएगा इस पे बात होगी। आखिर में जजलान कत्ल में जो कमसिन बच्चों के हाथ में असलहा आ जाता है, जिसकी पूरी जिम्मेदारी उनके वालिदैन की होती है, तो ऐसे मामलात में क्या FIR फिर वालिदैन के खिलाफ नहीं कटाई जानी चाहिए? प्रोग्राम में आखिर में इस पर भी हम एक राय लेंगे। आगाज करते हैं। अब मुल्क में गुज़श्ता 2.25 महीनों से जो सियासी तौर पे इसको अपहीवल का लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे, जो एक अपहीवल है, उसकी गर्द क्या अब कुछ बैठने जा रही है? यह मामला मजीद उलझता जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब एक लॉन्ग मार्च लेकर आए थे, बैठे नहीं, वापस लौट गए और अब कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट से वो बाकायदा तौर पे क्लैरिटी लेके दोबारा लॉन्ग मार्च करने के लिए आएंगे। उनकी जो तमाम इस वक्त उम्मीदें हैं वो सुप्रीम कोर्ट से हैं। क्या कहते हैं जरा सुनिए। सुप्रीम कोर्ट में हम जाएंगे पिटिशन लेके, मंडे को लेके जा रहे हैं पिटिशन कि क्या इस मुल्क के अंदर एक पुरअमन एहतजाज, ये इस मुल्क में एक डेमोक्रेटिक पार्टी का हक है या नहीं है। हमें वाज़े तौर पे बता दें कि क्या ये पकड़ धकड़ होनी है अगर हम अगले पुरअमन एहतजाज करेंगे या नहीं होनी। अपनी अदलिया से कहना चाहता हूँ कि इम्तिहान ये आपका भी है, ये हमारा हक है कि हम पुरअमन एहतजाज कर सकते हैं। मैं ये उम्मीद रखता हूँ कि वो राइट देंगे। सो फोकस जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उम्मीदों का इस वक्त अदलिया है। मरीम नवाज साहिबा भी अपनी तकारीर के अंदर मुसलसल अदालतों पर दबाव बढ़ाती जा रही हैं और वो कहती मैं बड़ी ही अदब से, तहजीब से रिक्वेस्ट करती हूँ अदालतों से कि इमरान खान साहब को वो किसी तरह की फेस सेविंग ना दें। क्या कह रही मरीम बीबी, जरा सुने। पहले इसने जरदारी साहब की मिन्नतें की, फिर नवाज शरीफ की मिन्नतें की और अब सुप्रीम कोर्ट की मिन्नतें कर रहा है। उसका लुब्बे लबाब ये है कि सुप्रीम कोर्ट 20 लाख बंदा भेजकर मेरा लॉन्ग मार्च कामयाब कराए। इमरान खान साहब कहते हैं कि अगर 6 दिनों के अंदर इलेक्शन की डेट के हवाले से कोई खातिर खा ऐलान नहीं हुआ तो फिर वो लॉन्ग मार्च का ऐलान कर देंगे। एक दफा एक और अल्टीमेटम दिया है उन्होंने हुकूमत को। हमने आज ये फैसला किया है, आज हमने अपना जायजा लिया है। मैंने उनको 6 दिन का टाइम दिया था, उसके बाद मैं अनाउंस करूंगा कि हम फिर कब आ रहे हैं इस्लामाबाद। आज से मैंने सबको लगा दिया कि अभी से अपने अपने हलके में जाएं और तैयारी करें। जो इन्होंने हमारे से किया है उसको हमने कैसे काउंटर करना है वो हमने पूरा प्लान बनाया हुआ है। इस बारी तैयारी करके आएंगे। इलेक्शन की डेट तो फिलहाल दूर दूर तक हुकूमत अनाउंस करने को तैयार नहीं। मिफ्ता इस्माइल साहब ने तो कैटेगोरिकली कहा कि मैं ये खबर दे रहा हूं कि इलेक्शन अब 2023 में ही होंगे। केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी, जरूर आएगी, लेकिन अगस्त 2023 में आएगी, उससे पहले नहीं आएगी इंशाल्लाह। जब तक जो है वो शहबाज शरीफ वजीर आजम है। क्या है मुल्क की सूरत हाल, जरा इसका एक जायजा लेते हैं। PTI के पास क्या ऑप्शंस हैं, PMLN जो है क्या उसमें एक नई तवानाई देखने में आ रही है सामने, और पीपल्स पार्टी जो है वो कहाँ इस वक्त मंजर आम पे बज़ाहिर वो उनकी लीडरशिप नजर नहीं आ रही। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है शाद भट्टी साहब, मोहम्मद मालिक साहब हमारे साथ हैं और मजहर अब्बास साहब हमारा साथ दे रहे हैं। मजहर साहब, आपसे आगाज करते हैं। PTI को तो खैर इलेक्शन की डेट नहीं मिलने वाली और इस वक्त जो दबाव है तमाम का तमाम वो अदालत के ऊपर है। उधर से मरियम बीबी टेम्परेचर बढ़ा रही हैं, इधर से खान साहब भी हर रोज अदालत से अपीलें कर रहे हैं, वो कल पिटिशन भी लेकर जा रहे हैं। सो ऐसे में क्या फिर ये जो फैसले हैं ये और इदारे करते हैं फिर सियासतदानों के लिए? क्या सियासतदानों के अंदर बिल्कुल भी कोई समझ बूझ मिल बैठकर कुछ हल निकालने की जो सलाहियत है वो अब खत्म हो गई, हम समझें? शुक्रिया मारिया। देखिए, पहले तो इमरान खान साहब को ये सोचना चाहिए कि अभी अगले महीने नहीं, जुलाई में 2 बड़े इलेक्शंस पंजाब में आ रहे हैं। एक 20 सूबाई असम्बलियों की नशिस्तों पे ज़िमनी इंतखाब होने वाला है और लोकल बॉडीज इलेक्शन होने वाला है। उन्हें तवज्जो उस तरफ देनी चाहिए। देखिए, आपने एक नैरेटिव बिल्ड किया, आपके साथ लोग जुड़े, बड़ी तादाद में लोग आपके जलसों में आए, जुलूसों में आए, फिर आपने एक लॉन्ग मार्च किया। उसमें जो रियासती जो जबर था उसकी वजह से इमरान खान को नुकसान नहीं हुआ, मेरे नुक्ते नज़र को सियासी तौर पे फ़ायदा ही हुआ।
اور جو نقصان ہوا وہ حکومتی اتحادیوں کو ہوا. لیکن ہر مرتبہ لانگ مارچ لے کے آپ کیا حاصل کرنا چاہ رہے ہیں؟ آپ اسٹیبلشمنٹ، اداروں، عدلیہ کو انگیج کر کے کیا حاصل کرنا چاہ رہے ہیں؟ بالکل آپ کا فنڈامنٹل رائٹ ہے، اور اس رائٹ کو اگر کوئی وائلیٹ کرتا ہے اس کے ساتھ کارروائی ہونی چاہیے. لیکن پولیٹیکلی الیکشنز ابھی 2 مہینے میں ہوں، 3 مہینے میں ہوں، یا 1 سال بعد ہوں، الیکشن کی سائنس بالکل مختلف ہوتی ہے ماریا، یہ دھرنوں، جلسے اور جلوسوں سے. صحیح. عمران خان 2013 میں بھی اور 2018 میں بہت سی جگہ اس وجہ سے ہارے تو ان کی تنظیم جو ہے وہ بالکل تتر بتر کا شکار تھی، جو آج بھی تتر بتر کا شکار ہے. عمران خان کی پوری توجہ یہ ہونی، احتجاج کرتے رہیں، وہ اس کی اسٹریٹجی کو تبدیل کریں. لانگ مارچ کے علاوہ بھی تو آپشنز موجود ہوتے ہیں کہ ملک بھر میں آپ احتجاج کر سکتے ہیں، لیکن ان کی توجہ جو ہے وہ اس طرف ہونی چاہیے کہ آپ، یہ گورنمنٹ جو ہے یہ مہنگائی کے پہاڑ تلے دبی ہوئی ہے جی. یہ اگر آپ الیکشنز میں چلے گئے تو وہ جو بھی گورنمنٹ بنے گی اس کے فوراً بعد وہ سارا جو مہنگائی کا بوجھ ہے وہ پھر اس پر آئے گا. صحیح. اس میرے خیال میں عمران خان صاحب کو اسٹریٹجی کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. وہ جائیں، اپنا تنظیم نو کریں، جا کے الیکشنز کا جائزہ لیں. الیکشنز میں آپ نے خود اعلان کیا کہ جی ہم الیکشن میں حصہ لیں گے، تو کیسے لیں گے؟ اگر آپ یہ ساری تنظیمیں لانگ مارچ پہ ہی لگی رہیں گی، اور یہ آسان الیکشن نہیں ہوتا، خاص طور پہ لوکل باڈیز، ابھی آپ بلوچستان میں دیکھ لیں جی، تو یہ آسان الیکشن نہیں ہوگا، اور یہ ایک طریقے سے مین ڈرل ہوگی عام انتخابات کے لیے. ٹھیک ہے. میرا خیال ہے عمران خان صاحب کی اور تحریک انصاف کی پوری توجہ الیکشنز کی تیاری الیکشنز پہ ہونی چاہیے. اپنی تھوڑی سی جو تنظیم سازی ہے جس کی کمیاں نظر بھی آ گئی تھی. بھٹی صاحب، کیا یہ ویسے اسٹریٹجی ٹھیک تھی کہ پارلیمنٹ سے نکل جایا جائے؟ کیا یہ 2 مکھی لڑائی نہیں ہونی چاہیے تھی؟ پارلیمنٹ کے اندر بھی آپ ایک ٹف ٹائم دیں. اب دیکھیں راجہ ریاض صاحب کو بٹھا کے وہاں پہ وہ دھڑا دھڑ جو بھی اپوائنٹمنٹ سے کرنا ہے، تو اس میں ایک جمہوریت کے منہ پہ ایک تماچا تو ہے چلے، لیکن ٹیکنیکلی اور لیگلی تو وہ اپنے تمام کام کروا رہے ہیں نا. تو آپ نے ان کے لیے میدان خالی چھوڑ دیا نا. وہاں پہ اگر شاہ محمود قریشی صاحب ہوتے یا وہ چھوڑیں خان صاحب خود ہوتے، سوچے ہر دفعہ وہ آئیں اور مصیبت ڈال کے رکھتے وہ اس وقت حکومتی اتحاد کو. نہیں، بلا شبہ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن میں جب عمران خان صاحب نکلے تھے قومی اسمبلی سے تو میں اس شرط کے ساتھ میں نے ان کو سپورٹ کیا کہ اگر یہ کے پی اسمبلی، پنجاب اسمبلی اور یہ توڑ دیتے ہیں یا اس سے نکل جاتے ہیں، ریزائن کر جاتے ہیں، تو یہ بہت اچھا پریشر ہوگا. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ، یعنی ان کا جو نیریٹو کیا تھا کہ یہ لوگ تو سازش کے تحت آئے ہیں، امریکی رجیم کے تحت آئے ہیں، اور یہ چور ہیں، ڈاکو ہیں، قاتل ہیں، فلاں فلاں، ان کے ساتھ بیٹھنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کو ایکسیپٹ کرنا. وہ بھی اگر آپ ایک دماغ سے دیکھیں، یہ ہے دل کے فیصلے، ایک ہے دماغ کا فیصلہ کہ اگر شاہ محمود قریشی انتخاب لڑتے تو یہ 20 نائل ہو جاتے ہیں، یا ان کو ووٹ دینا پڑتا یا یہ واپس آتے. دوسری بات ہے کہ کم از کم جو ابھی 2 الیکشن کمیشن کے انہوں نے ممبر لگائے ہیں، وہ یہ نہ لگا پاتے. چیئرمین نیب جو اب لگانا ہے وہ یہ نہ لگا پاتے. باقی انہوں نے قانون سازی کر لینی تھی، وہ تو انہوں نے کسی نہ کسی طریقے سے جیسے یہ کر رہے تھے وہ بھی کر لینی تھی. ہاں، یہ جو آپ نے کہا نا جمہوریت کے منہ پہ تماچا، یہ تماچا نہیں ہے، یہ پوری قوم کے منہ پہ تماچا ہے. جمہوریت تو ہے ہی کوئی نہیں، خیر نہ یہ جمہوری ہیں. یہ تو انہوں نے اپنے آ کے الحمدللہ کیا اپنے شرمناک طریقے سے ڈھیٹ پن سے، صحیح بات ہے، 1.5 سال 1.5 مہینے میں اتنا ایکسپوز ہوئے، ڈھیٹ پن سے انہوں نے کیا کیا، آتے ہی نیب کی ترمیم کر دی. یعنی آپ سیدھا سادہ لکھیں کہ کرپشن جائز کر دیجیے، وہ ہٹا دیں وہ جو قومی اسمبلی کے نیچے جہاں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھ کے اندر آپ یہ کرتے ہیں. خدا کا خوف کریں یار. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ کر کے اس کے بعد اب بتائیں اس ملک میں ہم روز وہ بیٹھے ہوتے ہیں جا کے ایف آئی اے میں، حمزہ اور شہباز ایک پیشی پہ گئے، جج کو بھی روک لیا انہوں نے، اتنی سیکیورٹی تھی، جج نے کہا مجھے بھی آئی روک لیا. یہ اب بتائیں کہ وزیر اعظم پاکستان کو، پاکستان میں کوئی عدالت ہے کہ جو فرد جو نمائند کرے گی، یا وزیر اعلیٰ پنجاب کو، یا وہ گھر بیٹھ کے اپنے تفتیشی کو کہے ہوں گے کہ آزادانہ کریں. اور پھر اوپر نیب کا نکال دیا آپ نے سارا، پھر آپ نے وہ ای وی ایم ختم کر دیا،
پھر ایک نیب کا سزا یافتہ بار بیٹھ کے حکومت چلا رہا ہے لیکن پار کے بندے ووٹ نہیں ڈال سکتے، وہ بھی ختم کر دیا. پتہ نہیں آپ کیا کیا. اچھا وہ کہتے ہیں خیر ووٹ ڈال سکتے ہیں، ہم طریقہ کار پہ بات کریں. ٹیکنیکلی وہ یہ کہتے ہیں کہ ووٹ ہم نے ختم نہیں کیا، طریقہ کار جو اس کو ہم ریفائن کرنا چاہتے ہیں. یہ آپ دیکھ لیجیے اگر جو ریفائن کرنے جا رہے ہیں، وہ کہہ رہے پہلے پائلٹ پروجیکٹس پہ ان کو چھوٹے میرا سطح بھائی پہ جو شروع کریں گے. اعظم نذیر طاہر ہے ان کی دو ہی ہیں، ایک تو یہ ساری جو زہر نکالنے اپنے کیسوں کے حوالے سے، اور دوسرا نائلی ختم کرنا. وہ الحمدللہ وہ بار اور وہ کر رہے ہیں، اب سپریم کورٹ کے پاس ہے. تو اب یہ تھا دماغی طور پہ شاہ محمود قریشی کو بھی لڑنا چاہیے تھا، دماغی طور پہ عمران خان کو بھی قومی اسمبلی میں بیٹھنا چاہیے تھا. اور دماغی طور پہ اگر آپ نکل گئے ہیں یعنی نصابی کتابی طور پہ، تو پھر پورا نکل جائے نا. یہ نہیں کہ آپ نے 2 اسمبلیوں کے اندر آپ نے وہ پریشر نہیں ہوگا. اور ابھی وہ کہہ رہے تھے ہم ضمنی انتخاب بھی لڑیں گے آگے. کل شاہ صاحب کہہ کے گئے میرے شو پہ جو ضمنی انتخاب ہوں گے نا تحریک انصاف وہ لڑے گی. میں نے پوچھا پھر اس کے بعد کیا ہوگا اگر آپ سیٹیں جیت گئے تو پھر ایوان میں بیٹھیں گے؟ نہیں ایوان میں نہیں بیٹھیں گے لیکن ہم وہ سیٹیں پھر بھی یہ جیت کر دکھائیں گے. تو یہ بڑی کھچڑی سی. ضمنی انتخاب کا کیا مطلب ہے؟ جو ابھی وہ قومی اسمبلی، اچھا ایک تو جو قومی اسمبلی کے بھی استعفے منظور کر کے وہ ضمنی انتخاب کرانے کے بارے میں حکومت سوچ رہی ہے. شاہ صاحب سے پوچھنا تھا کہ شاہ صاحب دماغی طور پہ حاضر ہو؟ نہیں کہتے پارٹی کا یہ پورا جو ہے خدا کا، یہ کون سا پارٹی کا ہے؟ یہی تو ٹریپ ہے. اچھا یہ مزے کی بات سنیں، یہ جو تینوں ملے، تینوں کی گفتگوئی مولانا صاحب، زرداری صاحب، نواز شریف صاحب، اور انہوں نے کہا کہ جال بچھائیں. جال کیا بچھائیں کہ ان کے استعفے منظور کریں، 4-4 5-5 10 کر کے انتخابات کروائیں. اور ٹریپ کیا ہے کہ نہیں لڑیں گے ہماری جو یہ ہم ان اتحادیوں سے 1.5 سال کے لیے آزاد ہو جائیں گے، اور یعنی ہم جیت کے لڑیں گے تو وہ ٹریپ میں آ جائیں گے. لڑیں گے تو پھر کیا کریں گے؟ نہیں لڑنا چاہیے. کس چکر میں آپ کہتے ہیں چور ڈاکو آ گئے، لٹیرے آ گئے، پھر ان کے انتخاب لڑ کے پھر واپس آنا چاہتے ہیں؟ نہیں آنا چاہیے. مالک صاحب اب اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے پاس آپشنز کیا ہیں؟ کیونکہ obviously وہ ایک لانگ مارچ کرنے سے پہلے چاہ رہے ہیں کہ جو ان کے ساتھ سلوک کیا پچھلی دفعہ PMLN نے، جس کی ہر سطح پہ ہر جگہ مذمت ہونا ضروری ہے، خاص طور پہ جو عورتوں کو انہوں نے جس طریقے سے مارا، اب وہ چاہ رہے ہیں کہ جی عدالت کی طرف سے وہ پوری کلیئرٹی لے لیں اور اس کے بعد پھر وہ لانگ مارچ. آپ کو یہ لانگ مارچ کے آنے والے چند ہفتوں میں ہوتا دکھائی دیتا ہے یا اس کی ڈیٹ تھوڑی دیر کے بعد آئے گی؟ کیونکہ تنظیم سازی کے مسائل بھی سالو کرنے ہیں ان لوگوں نے اور ویسے بھی اپنے آپ کو آرگنائز کرنا ہے. آئی تھنک سب سے پہلے تو خان صاحب کو یہ چاہیے کہ اپنے لوگوں سے ذرا مشورہ بھی کر لیں. جب ان کے لوگوں سے ہم بات کرتے ہیں آف دا ریکارڈ تو بڑی زیادہ ان میں پریشانی ہے. خاص طور پہ 25 کی صبح کو جو ہوا، یقین مانیں وہ جو ٹرک میں لوگ چڑھے ہوئے تھے امپورٹنٹ لوگ، قریباً میری سب سے بات ہوئی آف دا ریکارڈ، کسی کو بالکل آئیڈیا نہیں تھا. وہ کہتے ہیں ہمیں بالکل آئیڈیا نہیں تھا، اچانک جو خان صاحب نے فیصلہ کیا اور سب کچھ. یہ اب ان کو ری تھنک کرنے کی ضرورت ہے. کوئی ضد کی بات نہیں ہوتی، ری اسٹریٹجائز کرنے کی ضرورت ہے. یہ فیصلہ کہ ہم پارلیمان میں دوبارہ جائیں نہ جائیں، دیکھیں ابھی بھی انہوں نے انڈیا کیا دیا ہے. اگر یہ الیکشن کی تیاری کر لیں، الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کر دیں، ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے ریفارمز کرنے میں بھی تیار ہیں، سب کچھ کرنے کی تیار ہیں. اور میرے سے فواد چودھری صاحب بات کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ جی ہم پھر اسمبلی کے اندر بھی بیٹھ سکتے ہیں. ان کے اندر اب 2 اوپینینز ہیں. جہاں پنجاب میں اب انہوں نے کہا کنفیوژن بہت زیادہ ہے. پنجاب کے اندر انہوں نے کہہ دیا ہم 20 سیٹوں پہ الیکشن لڑیں گے. نیشنل اسمبلی کے اوپر ابھی تک ان میں ڈاؤٹ چل رہا ہے کہ یار ہم نے بہت کھلا میدان چھوڑ دیا، ہر چیز وہ اپنی مرضی کی کرتے جا رہے ہیں. کوئی پالیٹکس میں نتھنگ از فائنل. لیکن اگر یہ، اور ویسے بھی خان صاحب اتنی باتوں میں یو ٹرن لے چکے ہیں، وہ تو کہتے ہیں کہ لیڈر کی نشانی ہے کہ یو ٹرن لے لے، تو پھر اس چیز کے اوپر بھی ان کو ریکنسیڈر کرنا چاہیے. میں بالکل مظہر کی بات سے بھی اتفاق کرتا ہوں. ابھی آپ نے لوکل باڈیز کے الیکشنز دیکھنے، آپ نے سب کچھ، لیکن ایک چیز بڑی انٹرسٹنگ ہوئی پچھلے دنوں جب آپ نے دیکھا کہ جیک براچ نے پہلی دفعہ ایک ڈیفیمیشن کیس کیا جی شیریں مزاری صاحبہ کی بیٹی کے اوپر. شی از اے ینگ ایکٹیوسٹ، بہت بولتے، آپ کو تو یاد ہے، وہ تو اس سب کی وہ اسپرٹڈ لڑکی ہے کہ جنہوں نے اپنی والدہ سے اسپیٹ ہو گیا تھا ان کا اس کے اوپر، ٹویٹر کے اوپر. لیکن میسج کیا گیا؟ میسج کیا کہ اسٹیبلشمنٹ کا میسج تھا، کس کو چوز کیا انہوں نے. ایک تو اچھی بات یہ تھی کہ پہلی بار ہم نے فوج کو دیکھا کہ جیپ پہ کسی کو اٹھایا نہیں، بلکہ ڈیفیمیشن شروع کیا. قانون کے تحت انہوں نے ایک اپنا بیانیہ کسی کا غلط ثابت کرنے کی کوشش، وچ از گڈ. لیکن وائی ڈڈ دے پک آن ایمان مزاری؟ ایمان مزاری نہ پولیٹیکل لیڈر ہے، نہ اس کا وزن ہے. ایک میسج تھا کہ انہوں نے ایک فارمر فیڈرل منسٹر کی صاحبزادی نے جب جنرل کا نام لے کے
बातें की, उन्होंने कहा कि जी बहुत गलती हो गई है। ये रेड लाइंस बहुत है क्रॉस की है पहले भी, लेकिन इस बार चूज करना एक बड़ा क्लियर मैसेज है। और आई थिंक जो सा ये खान साहब बात कर रहे हैं ना सुप्रीम कोर्ट को बार बार, ये बेसिकली उनको भी पता है कि उनको कोई नहीं रोक सकता, कानूनी तौर पर कोई नहीं रोक सकता, लेकिन वो चाहते ये हैं कि जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको दोबारा डायरेक्टली इनडायरेक्टली इन्वॉल्व जरूर किया जाए ताकि कहीं से हमें रिलीफ मिले। मेरा ख्याल ये है कि इनको ड्राइंग बोर्ड पे वापस जाना होगा, टोटल अपनी स्ट्रैटेजी को री इवैल्यूएट करना होगा, कोई बुराई नहीं है उसमें। देखिए पार्लियामेंट में वापस भी लौट जाए तो, क्योंकि वो भी जाके कोई बुराई नहीं है, हाँ। कोई बुराई नहीं है, लेकिन राणा सनाउल्लाह का बड़ा इंटरेस्टिंग बयान था कल, बड़ा इंटरेस्टिंग बयान था। उन्होंने कहा कि हमने भी अब देख लिया है कि कौन सी जगह से कितने बंदे निकाले, कैसे निकाले, पहले हमें भी कुछ पता नहीं थी, अब हम भी बड़े क्लियर हो गए। सो जब गवर्नमेंट ने फैसला कर लिया कि हमने, सबसे बड़ा उनका फैसला ये था कि हमने सख्त फैसले करने हैं, जो गाली गलोच वो तो गवर्नमेंट के साथ होनी है, अवाम की वो तो होनी है, उसी चीज से गवर्नमेंट घबराती है। जब उन्होंने अवाम का गुस्सा लेने की तैयारी कर ली है तो फिर इमरान खान के गुस्से से नहीं करेंगे। इमरान खान साहब अगर धमकियां भी देंगे नहीं होगा, उनको री स्ट्रेटेजाइज करना चाहिए। एंड आई एग्री विद यू, ये पार्लियामेंट के अंदर बहुत ज्यादा उनके लिए मुसीबत पैदा करते हैं। और खास तौर पे अभी ब्रेक पे जाते वापस आएंगे तो जो पंजाब के अंदर बहुत बड़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास लेवरेज है, वहां पे जो हमजा साहब की हुकूमत है वो तो इस वक्त माइनॉरिटी में है एज वी स्पीक, तो वहां पे अग्रेसिवली परसू करना चाहिए। ये तमाम जो पॉलिटिकल चेस बोर्ड के ऊपर मूव्स है, ये तहरीक इंसाफ को उस पर फोकस करना चाहिए। इसके साथ साथ ब्रेक पे वापस आके पूछेंगे पीपल्स पार्टी, बिलावल भुट्टो, उनकी मेन लीडरशिप गुज़श्ता कुछ हफ्तों से बिल्कुल मंजर आम से गायब है, और इस वक्त लगता है कि ये PMLN सारी हुकूमत का बोझ जो है वो उठा रही है। ब्रेक के बाद पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो विफाक के अंदर लॉन्ग मार्च लाने के हवाले से जो प्लान्स हैं उससे तो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर नजरें टिकी हुई हैं, लेकिन इससे बड़ा जो उनके लिए मैदान है वो पंजाब का है। पंजाब के अंदर हमजा शहबाज की जो इस वक्त कोलिशन गवर्नमेंट है वो इस वक्त माइनॉरिटी में है, क्योंकि जो मुनहरफीन नाअहल हुए हैं तो वहां पे दोबारा एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है। आज फवाद चौधरी साहब ने इसकी तरफ दोबारा निशानदही कि एक पॉलिटिकल कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटजी की पंजाब में जरूरत है। तमाम इदारे इस वक्त पूरा जोर लगा रहे हैं कि हमजा शहबाज, जिसके पास असेंबली में अक्सरियत नहीं है, उसको किस तरह से वज़ीर आला बरकरार रखा जाए। एक तमाशा लगा हुआ है, पूरा 1 महीने से ज्यादा का वक्त हो गया है, पंजाब में कोई हुकूमत नहीं है, मुल्क का सबसे बड़ा सूबा जो है उसकी डिसीजन मेकिंग बिल्कुल है ही नहीं, क्योंकि काबीना नहीं है और कोई इंतजामी, इस वक्त एक इंतजामी बहरान है सूबे में। इंतजामी बहरान है जी, और इसके कुछ मनाजिर हमने देखे भी। जब ये लॉन्ग मार्च वाला दिन था उस दिन किस तरीके से वहाँ पे पंजाब पुलिस को इस्तेमाल किया गया, जो हमने वहाँ बर्बरियत के मनाजिर देखे, ख़वातीन के ऊपर जो डंडे मारे गए, ये ऐवान के अंदर जो वहाँ पे हम तमाम ये देखते हैं मनाजिर जहाँ पे हाथापाई होती है। सो पंजाब के अंदर इस वक्त हु इज़ कॉलिंग द शॉट्स, और ये जो तमाम वहाँ पे अहकामात दिए जा रहे हैं, क्या ये बाद में लीगली चैलेंज नहीं किए जाएंगे? क्या वज़ीर आला वहाँ पर इस वक्त आईनी तौर पर एक वज़ीर आला है, काबीना जो जहां पे मौजूद नहीं है, वहां एक लॉ मिनिस्टर मौजूद नहीं है, तो ये पंजाब के अंदर इस वक्त हो क्या रहा है? ये जो तमाम चीजें कल को जब मुकदमात होंगे तो उसको इसके किससे जवाबदेही होगी? मज़े साहब, ये जो वजीर आला साहब है ये इस वक्त तो खुद एक मुतनाज़ वजीर आला है, जो वहां पे सारे अहकामात हैं, जो तमाम काम हो रहे हैं, वो तो बाद में लीगली चैलेंज भी हो सकते हैं। जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मेरा ख्याल है गैर मामूली सूरत हाल रही है, और कभी भी पंजाब में इस तरह की सूरत हाल देखने को नहीं मिली, कम से कम मुझे तो नहीं याद पड़ता, और मेरा नहीं ख्याल कि कभी भी ऐसी सियासी सूरत हाल ने कभी जन्म लिया हो पंजाब के अंदर। अगेन, जैसे पिछले सेगमेंट में भट्टी साहब भी कह रहे थे, वो इनिशियली मैं पहले दिन से कौमी असम्बली के इस्तीफे के खिलाफ था, और 2014 में भी जो है मैंने ये बात की थी कि 2014 में भी इस्तीफों का, देखिए आप पार्लियामेंट को कभी वो नहीं कर सकते, आप हुकूमत के बारे में जो भी राय रखें कि हुकूमत कैसी है, किस तरह बनाई गई, वो सारी चीज़ें अपनी जगह हैं, लेकिन जो पार्लियामेंट की अहमियत होती है, अगेन फिर आप कौमी असम्बली में नहीं हैं, सेनेट में हैं, खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नमेंट आपकी है, पंजाब में है, सिंध में आपके MPs हैं, तो फिर ये जिस तरह की खिचड़ी आपने बनाई है उसमें लूजर कौन निकले? कौमी असम्बली के वो 150 MNAs जिनको आपने निकाह वो कर दिया। अब आपको क्या हो रहा है कि जी कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ेंगे, अगर ज़िमनी इलेक्शन होते हैं तो आप फैसला करें, वापस चले जाएं। ये सियासत में हिकमत अमली तब्दील होना कोई ताज्जुब की बात नहीं होती, होती रहती है,
اور پنجاب میں بھی یہ صورتحال بدل سکتی ہے. دیکھیے اگین ابھی جو سنا ہے کہ 1 تاریخ کو یا 2 تاریخ کو صدر کا وہ پیریڈ ختم ہو جائے گا, گورنر آ جائیں گے, جو بھی ہے, لیکن اس کے باوجود حمزہ شہباز ایک کمزور, اگر بچ بھی گئے تو ایک کمزور وزیر اعلیٰ رہیں گے. بچنا مشکل لگتا ہے سر, کیونکہ وہاں پہ نمبر نہیں ہے ان کے پاس, جو نمبر کاؤنٹ نہیں ہے. اس کے علاوہ دیکھیں ماریا, اگر اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ جو 20 ایم پی ایس کی نشستوں پہ ضمنی الیکشن ہو رہا ہے, اس کی اہمیت کو سمجھیں. اور اگر آپ 20 میں سے 15 سیٹیں جیت جاتے ہیں, تحریک انصاف جیت جاتی ہے, تو کھیل ختم ہو جائے گا, ویسے ہی ختم ہو جائے گا. لیکن اگر یہ آپ ہار جاتے ہیں تو آپ کا لانگ مارچ بھی کسی کام نہیں آئے گا, آپ کا وہ پورا بیانیہ بھی کسی کام نہیں آئے گا. اگر وہ میجورٹی ادھر پی ایم ایل این اور ان کے اتحادی لے جاتے ہیں تو پھر آپ کا وہ سیاسی بیانیہ پٹ جائے گا. پھر آپ کیا کریں گے؟ پھر تو وہ اور زیادہ کمفرٹیبل پوزیشن میں آ جائیں گے. لہذا عمران خان صاحب کی سیاسی حکمت عملی میں میرا خیال ہے کمزوری ہے. ان کو ری وزٹ کرنا چاہیے اپنی سیاسی حکمت عملی کو. نعرے بازی سب جگہ اپنی جگہ چلتی ہے, جلسے جلوس چلتے ہیں, ریلیز چلتی ہیں. جو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو چیز کاؤنٹ کرتی ہے وہ یہ کہ آپ الیکشن جیتے یا الیکشن ہارے. اگر پنجاب اسمبلی کے الیکشن, یہ ضمنی الیکشن ہار گئے تو آپ پنجاب کی گورنمنٹ بھی, اسمبلی بھی لوز کر جائیں گے. لیکن اس میں بہت سارے اگر بگر ہیں, کیونکہ ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف کی اگر مقبولیت بھٹی صاحب نہ سے خوف ہوتا تو پھر ان کو روکا بھی نہیں جاتا. سو کہیں نہ کہیں پی ایم ایل این اس لیے بھی اس وقت پی ٹی آئی کے جو سیاسی جس حساب سے انہیں مقبولیت کو دوبارہ ریگین کیا ہے, اس سے کہیں نہ کہیں خوف زدہ ہے. آف دا ریکارڈ اگر ان کے سینیٹرز سے بات کرے, ایم این ایز سے بات کرے, تو وہ محسوس کر رہے ہیں کہ یہ کرنٹ کہیں نیچے پی ٹی آئی کے ووٹر کا ہے, جو شاید الیکشن کے اندر ان کو بہت زیادہ ٹف ٹائم دے سکتا ہے. سو اتنا آسان بھی نہیں ہے. پہلے پنجاب میں 6 مہینے اور اب میں بہت ووٹنگ ڈائنامکس بدل گئے. نہیں, اس کا تو ایک باقی ساروں کو چھوڑ دیں. نواز شریف صاحب نے پی ڈی ایم کی میٹنگ میں کہا ہے کہ بھائی اس کا بیانیہ جیسا بھی ہے, جھوٹا یا سچا ہے, بک رہا ہے, لوگ مان رہے ہیں. آپ کے پاس کیا کچھ ہے؟ پہلی بات. دوسری بات ہے کہ یہ پہلے دن سے, اگر میں تو اس حق میں تھا کہ عمران خان صاحب جلسے کر کے گھر بیٹھ جاتے نا. یہ حکومت دونوں جو اتنے انہوں نے بلنڈر مارنے تھے, یہ قانون سازی کی ہے, جیسے آپس میں انہوں نے لڑنا تھا, جیسے انہوں نے اب دودھ ملائی والی وزارتیں لے کے زرداری صاحب سائیڈ پہ بیٹھ گئے, بلاول صاحب کے ٹور ہی نہیں مک رہے. اور وہ جو ہمیں کہا کرتے تھے کہ ہمارا کریڈٹ کیا ہے, کوئی سیاسی قیدی نہیں, اب حکومت میں ہے تو پھینٹیاں چڑھ رہی ہیں, مارا جا رہا ہے یاسمین راشد, ڈاکٹر ناصرہ اقبال, فلانا جس کو, اور چپ کر کے بیٹھے. اللہ قرب قیامت کی نشانی ہے. رانا صاحب اور قائرہ صاحب مل کے پریس کانفرنس کرتے ہیں, انڈورس کیا انہوں نے. یعنی آپ اندازہ کریں کہ ان کا کوئی نظریہ نہیں, کوئی ان کا ویژن نہیں. اچھا, ویسے بائی دا وے ہماری ٹیم نے نکالا ہے کہ جب یہ سب کچھ پنجاب میں ہو رہا تھا 1 ہفتے سے, اس کے بعد کی جو سیاسی خان صاحب کی سرگرمی ہے نا, اس دوران پیپلز پارٹی کیا کر رہی تھی, تو ہماری ٹیم نے یہ بلاول بھٹو صاحب کے جو دورے ہیں نا, ان کو تھوڑا سا ٹریک کیا. جیسے فار ایگزامپل یہ جو بلاول بھٹو زرداری صاحب ہے, یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل سے مل رہے ہیں. یہ آپ دیکھیے, کیونکہ وہ تو آبویسلی ایک اپنے ایک گلوبل اپنا پورٹ فولیو اور سٹیچر بڑھانے کے لیے اس کو اگر آسان لفظوں میں کہہ دیں تو پی آر اپنی سی وی بہتر کریں. سو پیپلز پارٹی کے جو سربراہ ہیں, پھر جی یہ سیکرٹری بلنکن سے مل رہے ہیں نیو یارک کے اندر. اور اس دوران یہ پی ایم ایل این جو ہے یہاں پہ سارے پی ٹی آئی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ, جسے کہتے ہیں آئی بال ٹو آئی بال, ان کی یہاں پر پولیٹیکل ایک ٹف ہے. اچھا, آگے جائیں تو پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا ہے جی کہ وہ فورن منسٹر سے مل رہے ہیں جو ڈفرینٹ اور سٹیٹس ہیں. یہ چین کے جو سٹیٹ کاؤنسلر ہے ان سے مل رہے ہیں. سو بلاول بھٹو زرداری تو پچھلے 1 مہینے سے ماشاءاللہ بہت بزی ہیں. پھر یہ سعودی جو فورن منسٹر ہے ان کے ساتھ ملاقات کریں. سو پیپلز پارٹی کی تو جو تمام وزارتیں ہیں وہ تو اس وقت بیرونی دورے پہ ہیں, اور وہاں پر پیپلز پارٹی اپنا ایک انٹرنیشنل فٹ پرنٹ اور ایک پورٹ فولیو اس کو مضبوط کر رہی ہے. نیو یارک کے اندر بلاول صاحب جو ہیں مختلف لوگوں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ جی یہ جو ٹرکی کے مختلف لوگوں سے, مختلف جو اسٹیٹ ریپرزینٹیو ان سے ملاقات کریں. پھر وہ ڈیووس کا ہے, وہاں پر انہوں نے پاکستان کی جو تمام
اس کو لیڈ کیا. ساتھ ان کے ربانی کھر صاحبہ تھی, شہری رحمان صاحبہ بھی ان کے ساتھ تھی. سو پیپلز پارٹی جو ہے بظاہر اس وقت مکمل طور پہ جو یہ ساری اس کی جو پولیٹیکل کاسٹ ہے وہ پی ایم ایل این کے سر پہ ضرور ہے. صرف پیپلز پارٹی نہیں, صرف پیپلز پارٹی, مولانا صاحب بھی غائب ہے منظر سے. مولانا صاحب نے آپ کو پتا ہے کہ ایک تو اپنا بیٹا انہوں نے ڈال دیا نا, وزیر بن گیا پہلی مرتبہ, ان کا اقتدار بھی آگے آ گیا, یعنی اقتدار میں آ گئی اگلی نسل. دوسرا ہاؤسنگ, مذہبی امور, اور تیسری مواصلات. تینوں بہترین وزارتیں لے کے عمرے پہ نکل گئے. وہ وہاں پہ حج کرا رہے لوگوں کو, یہ جو حج کے کوٹے ڈیسائیڈ کر رہے ہیں. بلاول صاحب ادھر چلے گئے. مالک صاحب اس کا مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی اور مولانا صاحب, یہ جو پنجاب جیسے ملک میں وہی مذاق رہا ہے, وزیر اعظم سپریم کورٹ, وزیر اعلیٰ ہائی کورٹ, پنجاب اسمبلی کو تالے, گورنر ہاؤس کو تالے, گورنر گیا, گورنر آیا, کابینہ نہیں, اور سب سے بڑی بات وہ خود ضمانت پہ ہے, اور خود ضمانت میں اور فرد جرم عائد ہونی ہے, اور کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا ہے. لیکن ان کی پوری ایفرٹ ہے کہ یہ کنٹینیو کریں گے الحمدللہ, اور پورے ادارے جیسے ہیں وہ سارا کریں گے. اب عجیب و غریب ہے, اور افسر تو اس طرح کے ہیں کہ ڈاکٹر رضوان جیسا بندہ جو ہے وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے. مالک صاحب کہیں پیپلز پارٹی کا ذکر نہیں ہو رہا ہے. ایک وہ پریس کانفرنس ضرور کی انہوں نے قاہرہ صاحب نے ساتھ بیٹھ کے, لیکن اس کے علاوہ وہ آرام سے بیٹھ کے انہوں نے جو اپنے ایک طریقے سے ایک بلاول صاحب کا کی وہ جو امیج بلڈنگ اور ان کا جو ایک قد اور پروفائل اسٹیبلش کرنا ہے پیپلز پارٹی کی, تو یہ بڑی پرائیورٹی ہے کہ ان کو پھر فیڈرل لیول تک ایک مین سٹریم جو چوائس کے طور پہ ان کو اسٹیبلش کیا جائے. تو وہ تو دبا دب ہو رہا ہے اور اچھی بات بھی ہے, لیکن پھر پی ایم ایل این کے اوپر آ رہی ہے نا یہ ساری جو بھی ہیٹ ہے. بھائی مجھے 1 منٹ دے دیجیے گا انٹرپٹیڈ. میں اگر اے آر وائی کی اور جیو کی خواہشیں ایک طرف رکھ دوں نا, تو پھر ہم تھوڑا سا ڈسپیشنیٹ انالیسس کر سکتے ہیں اس کا. پہلے آپ نے 2-3 باتیں کی. آئی ٹوٹلی اگری ود یو کہ بلاول کو فارن آفس لینے کا مقصد یہی تھا زرداری صاحب کا کہ اس کا سیاسی اسٹیچر بڑھے بلاول بھٹو کا, اور وہ ایک گولڈ اسٹیج پہ آئے, وچ از اے پرفیکٹ لیجٹیمیٹ تھنگ, کوئی برائی نہیں ہے. ان کو فیوچر تو اپنے منہ سے کہتے ہیں کہ جی فیوچر پرائم منسٹر بنے گا بلاول زرداری, تو وہ اس کا کریئر اس کے مطابق چلا رہے ہیں. اب ہر چیز کے 2 بیانیے ہیں. آپ پی ایم ایل این والوں سے بات کریں تو وہ کہتے ہیں کہ جی پنجاب میں کانسٹیٹیوشنل کرائسس تو ہم نے نہیں پیدا کیا, وہ تو پیدا کیا گورنر نے, جو صدر صاحب بار بار وزیر اعظم کی ایڈوائس کو اگنور کرتے اور گورنر نہیں بدلتے, اس کی وجہ سے کرائسس پڑا ہوا ہے, دوسرا کرائسس نہیں ہے. پھر وہ سیکنڈ اسٹیپ پہ آئے گا کہ ووٹ کیا ہوتا ہے, ووٹ آؤٹ ہوتا ہے, حمزہ شریف ووٹ آؤٹ ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے, دیٹ از اے ڈفرنٹ تھنگ. پہلے کرائسس کا جینیسس دیکھنا چاہیے ٹو بی فیئر. کرائسس بنا کہاں سے تھا؟ جب گورنر نہیں ریموو کیا پریزیڈنٹ نے ایک پرائم منسٹر کی 2 بار کی ایڈوائس پہ, سو اس لیے اس کا جینیسس وہاں سے چل رہا ہے. دوسری بات دیکھیں, پالیٹکس میں آئدر اور نہیں ہوتا. آئدر اور اس وقت صرف عمران خان صاحب بنا کے بیٹھے میں, میں نے کہہ دیا ایسے ہوگا ایسے نہیں ہوگا. دیکھیں جب آپ اپوزیشن کرتے ہیں, چاہے کوئی بھی پاکستان میں گورنمنٹ ہو, چاہے عمران خان کی ہو, چاہے شریفوں کی ہو, چاہے جس کی بھی ہو, آپ پھر یہ نہیں کر سکتے, آپ ٹرمز آف کانفلکٹ نہیں آپ طے کر سکتے کہ جی اگر میں یہ کروں گا تو گورنمنٹ اس طرح رسپونڈ کرے گی, اے رسپونڈ کر سکتی, بی رسپونڈ نہیں کر سکتی. ہر کوئی پھر اپنی مرضی سے رسپونڈ کرتا ہے. اگر انہوں نے رانا ثناء اللہ کو بنایا تو انہوں نے بھی شیخ رشید کو بنایا ہوا تھا انٹیریئر منسٹر. وہ ایک دوسرے کے مقابلے کے ایک ہی خمیر سے بنے ہوئے دونوں انٹیریئر منسٹر تھے, دونوں کا بیہیویئر ایک قسم کا تھا. اٹ از انفارچونیٹ جو ہو رہا ہے. لیکن میں نے پہلے بھی بات کی, میں ایگری ود مظہر کے ساتھ اس بات پہ کہ سب سے زیادہ ضرورت ہے عمران خان کو ڈرائنگ بورڈ پہ دوبارہ جانے کی, ری ایویلویٹ کرنے کی. اور اگین دیکھیے الیکشن ڈائنامکس ڈفرنٹ ہیں. اب جتنا بڑا قدم لے لیا ہے اس گورنمنٹ نے, انہوں نے اپنے اوپر گالیاں بھی ڈال لی, سب کچھ ڈال لیا, ان کے پاس آپشن نہیں ہے اب ارلی الیکشنز کا. اچھا, اور جو انہوں نے دیکھیں وہ کیسے جا سکتے ہیں ارلی الیکشن میں؟ ابھی تو 30 روپے بڑھا, بھی 25 روپے پھر بڑھے گا, کل پرسوں یا 3-4 دنوں میں پھر بڑھ جائے گا. اور یہ ابھی بیک لاگ کلیئر ہو رہا ہے ہماری. یہ انہوں نے اگری کیا تھا پچھلے نومبر میں آئی ایم ایف کے ساتھ کہ ہم نے ہر مہینے 4 روپے تو بڑھانا ہی بڑھانا ہے. یہ تو ابھی آپ بیک لاگ کلیئر کر رہے ہیں, جو 75-76 روپے ہے یہ بیک لاگ ہے. اس کے بعد بھی ہر ماہ آپ نے بڑھانے, اور یہ اس گورنمنٹ کو پتا ہے. ان کے پاس تو آپشن نہیں ہے کہ وہ اپنے قدم سے پیچھے ہٹیں. رہ گئی بات, عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ انسٹیٹیوشنز کھڑے نہ ہوں. جوڈیشری دونوں طرف کھیل رہی ہے. جوڈیشری نے اگر 63A میں ان کی مرضی کا فیصلہ کیا تو جو اصل ایشو تھا کہ ڈی سیٹ ہوں گے لوگ, کہ لوگ ہمیشہ کے لیے پرماننٹ ہوں گے, وہ واپس پارلیمان میں دے دیا. تو جوڈیشری نے دونوں سائڈز پہ ایک ایک لالی پاپ دے دیا.
उनको लॉलीपॉप दे दिया कि ठीक है जी वोट काउंट नहीं होंगे, और लेकिन डी सीटिंग के ऊपर जो असल क्रिटिकल इशू था उसको नहीं छोड़ा। जुडिशरी इज प्लेइंग बोथ साइड्स, अगर से दैट ठीक है। हाँ। अब सिचुएशन ये है कि अब फैसला इमरान खान को ये करना है कि क्या वो अकेले सड़क पे रह के प्रेशर क्रिएट कर सकते हैं। मेरा नहीं ख्याल वो क्रिएट करेंगे, और मेरे नजदीक ये जो ईमान मजारी वाला जैक ब्रांच का है, हाँ, ये एक मैसेजिंग थी, उन्हें ईवान में वापस आना होगा। ये तो क्योंकि मज़े साहब का बस कंक्लूडिंग नोट करना है, क्योंकि देखें पार्लियामेंट के अंदर जो है ज्यादा एक मौसर तरीके से ऑपोजिशन हो सकती है। पंजाब के अंदर भी एक मौसर तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त एक फाइट पुटअप कर सकती है। वहां पे परवेज इलाही साहब हैं, वो समझते हैं तमाम बारीक नुक्तों को। वहां पर बड़ा मुश्किल में हमजा जो है इस वक्त मौजूद है और उनको और मुश्किल में डाल सकती है। सो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इसके अलावा क्या कोई लॉन्ग मार्च करके यहाँ आता हुआ आपको दिखाई देता है कि वो लॉन्ग मार्च होगा भी, या उससे पहले ही कहीं ना कहीं कुछ मामला तय हो जाएंगे? देखिए मारिया, इमरान खान साहब अगर ये समझ रहे हैं, देखिए माजी में जो भी धरने हुए हैं, लॉन्ग मार्च हुए हैं, कई जमातों ने किए हैं, उसमें एक अरेंजमेंट होता था, और वो अरेंजमेंट ये होता था कि यहाँ तक आप प्रेशर बनाएं और हम जो है वो गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बना के गवर्नमेंट तब्दील हो जाती थी, जो भी सूरत हाल होती थी। यहाँ क्या है, यहाँ आप पिंडी से भी लड़ रहे हैं, इस्लामाबाद से भी लड़ रहे हैं। पिंडी से आप मैसेजिंग ये कर रहे हैं कि पिंडी हमारा साथ दे, इस्लामाबाद में हुकूमत को गिराने की तैयारी करे, सुप्रीम कोर्ट हमें सहारा दे। इस तरह तहरीकें नहीं चला करती। आप लेकर आ जाएं, आप 5 लाख 10 लाख लोग लेकर आ जाएं, बोल तो हम सबको पता है इतने लोग नहीं आते, लेकिन एक बड़ी तादाद में अगर आप लोग लेकर आ जाएं और हुकूमत ये कहे कि हम नहीं जाते, हम नहीं इलेक्शन कराते, आप क्या कर सकते हैं? तो मेरा ख्याल है इमरान खान साहब को अपनी स्ट्रैटेजी सीरियसली रिवाइज करनी होगी। कौन से एडवाइजर हैं? अब आप वो नैब की बात कह रहे हैं, आप मुझे बताएं जिससे जावेद इकबाल कब से एक्टिंग चल रहे हैं, उन्हीं इमरान खान साहब ने उनको तब्दील किया। लेकिन मजहर साहब उसके अंदर देखिए ये देखिए कुछ चीजें उसमें ठीक हैं, जैसे उनकी ड्यूरेशन को तय कर दिया, वो दोबारा चेयरमैन नैब नहीं बनेगा, वो भी ठीक कर दिया। लेकिन कुछ चीजें कंट्रोवर्शियल है, जैसे कि एसेट्स की जो पूरी डेफिनेशन तब्दील कर दी है, जिसकी वजह से जो केसेस के अंदर रिलीफ मिलेगा, इसको भी लोग फोर्सी करें, तो वो उसमें कुछ चीजें बहुत कॉन्ट्रोवर्शियल। बहरहाल इस पर हम दोबारा एक प्रोग्राम करेंगे, हम ब्रेक पे जाएंगे। बहुत शुक्रिया तीनों हजरात का, कंक्लूडिंग नोट होगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस मुल्क की सियासत का ये अलमिया है कि जब भी कोई नई हुकूमत आती है तो जो तमाम पिछली हुकूमत के ऊपर इल्ज़ामात धर दिए जाते हैं, उस वक्त की जो मुल्क की माशी हालत हो, तो जो भी अभी तक गवर्नमेंट आई उसने हमेशा में बताया कि किस तरह ये पहली हुकूमत की गलतियां थी। जरा मुशर्रफ साहब जब आए थे इक़्तिदार में, आते ही उन्होंने इल्ज़ामात क्या लगाए थे, जरा सुनिए। 2 years ago, we started with a beacon of hope, and today that beacon is no more, and we stand in darkness. There is despondency and hopelessness. Today we have reached a stage where our economy has crumbled. Our credibility is lost. State institutions lie demolished. Provincial disharmony has caused cracks in the federation. In the last many years, we have lost our honor, our dignity, our respect in the Committee of Nations. तो मुशर्रफ साहब आए, उन्होंने कहा जी बिल्कुल तबाह हो चुकी है तमाम इकोनॉमी भी, मुल्क के तमाम हालात भी। उसके बाद मुशर्रफ साहब का 8 साला दौर ख़त्म हुआ, पीपल्स पार्टी आई इक़्तिदार में, तो रज़ा रब्बानी साहब ने बताया जी कि इस वक्त मुल्क के जितने भी मसाइल हैं उनका सारा जो करना धरना है वो मुशर्रफ साहब उसके जिम्मेदार हैं। और फिर जरदारी साहब ने भी ये आते ही कहा कि ये जो भी इस वक्त मुल्क जिस हालत में मिला है वो तो पिछली दौर हुकूमत की वजह से था। जब हम आए तो मुशर्रफ इनके सीनों पे बैठा था। हमें पाकिस्तान ऐसे टुकड़ों में मिला, हो सकता था कि पाकिस्तान किसी और तरफ चला जाता या फिर पाकिस्तान रहता नहीं। स्वाद आपके कब्जे में नहीं था, गंदम का बहुताल था, आपके पास चीनी का बुखार था, मगर अल्हम्दुलिल्लाह 1 साल में हमने सब चीजें सुधार दी। 1 साल में सब चीजें सुधार दी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। फिर पता नहीं क्यों जब नवाज शरीफ साहब आए तो उन्होंने हमें बताया कि किस तरह पिछले जो 5 साल हैं उसमें मुल्क का कबाड़ा निकाल दिया है साबका हुकूमत ने। गुज़श्ता 14 बरसों के दौरान शदीद बदइंतज़ामी, करप्शन, नाअहली और नाकिस फैसलों ने मुल्क की बुनियादें हिलाकर रख दी हैं। सिर्फ गुज़श्ता 5 बरस के दौरान ये इदारे 2500 अरब रुपए हड़प कर चुके हैं। कर्जे बढ़कर 14,500 अरब हो चुके हैं। इस कर्ज की भारी किस्तें अदा करने के लिए हम मजीद कर्ज लेने पर मजबूर हैं, और ऐसा ना करने की सूरत में मुल्क खुदा न खास्ता दिवालिया हो सकता है।
सो दिवालिया मुल्क पीपल्स पार्टी ने जो है उस वक्त PMLN को हैंड ओवर किया तो वकौल मियां नवाज शरीफ साहब के। फास्ट फॉरवर्ड इमरान खान साहब वजीर आजम बनते हैं और हूबहू इसी तरह की बात करते हैं कि किस तरह उन्हें मुल्क एक मुश्किल मुआशी सूरत हाल के अंदर हैंड ओवर किया गया था। जो पाकिस्तान हमें मिला था वो इस मुल्क की तारीख में कभी भी हालात, माशी हालात इतने बुरे नहीं थे जो हमें मिले। खसारा भी सबसे बड़ा पाकिस्तान की तारीख का, कर्जे भी सबसे ज्यादा, करंट अकाउंट डेफिसिट उसमें तारीखी खसारा, रिजर्व्स हमारे तकरीबन ना होने के बराबर। अगर डिफॉल्ट करते तो रुपया बिल्कुल नीचे गिर जाना था और महंगाई आसमानों पे। 2008 से 2018 में पाकिस्तान के सबसे बुरा वक्त है, अंधेरा वाला वक्त है। मैं इसको डेकेड ऑफ डार्कनेस कहता हूं। और अब शहबाज शरीफ साहब जो उस कोलिशन गवर्नमेंट के सरबराह पे पीपल्स पार्टी और PMLN दोनों हैं और अब हमें आके वो बता रहे हैं कि किस तरीके से एक इंतहाई मुश्किल मुआशी सूरत हाल में उन्हें मुल्क हैंड ओवर किया गया। हमने हुकूमत संभाली तो हर शोबा तबाही की दास्तान सुना रहा था। ऐसी तबाही मैंने पहले कभी नहीं देखी। महंगाई अरूज पर थी, रोजगार, माशी सरगर्मियां खत्म होकर रह गई थी। पाकिस्तान के कर्ज में 20,000 अरब रुपए से ज्यादा का इजाफा। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।